इमरान खान साहब की बहनों के साथ जो हरकत की इन्होंने, वो घरेलू ख़वातीन हैं, गैर सियासी हैं, ना कभी वो सियासत में आईं, ना कभी उन्होंने इलेक्शन लड़ा, ना किसी कोई पार्टी का ओहदा है, वो अपने भाई के लिए आती हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पॉलिटिशियंस थीं, मरियम पॉलिटिशियन थी, और फरियाल तालपुर जरदारी साहब की फैमिली सारी की सारी पॉलिटिक्स में है। तो ये बहनें जो हैं, ये घरेलू ख़वातीन हैं, अपना काम करती हैं, प्राइवेट पर्सन्स हैं, और वो अपने भाई के लिए आती हैं, और उनका हक है मुलाकात करना, और वो निहत्ती आती हैं, और कोई साथ अपने पत्थरों से भरे हुए वो नहीं लेके आती डाले, और ना डंडा होता है ना झंडा होता है। वो एक सिंपल वे में जो एक जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात है वो करने आती हैं। लेकिन कल जो है वो पंजाब पुलिस ने, रावलपिंडी पुलिस ने, मरीन पुलिस ने, और साथ ही साथ हमारी मिलिट्री लीडरशिप जनरल आसिम मुनीर साहब, क्योंकि मरीम साहिबा ये कहती हैं कि मैं कुरान पाक पे हलफ उठा सकती हूँ, मैं भी हलफ हलफ उठाने के लिए तैयार हूँ, अपना भी और नवाज शरीफ साहब, क्योंकि हम इंतकाम नहीं ले रहे। तो अगर आप इंतकाम नहीं ले रहे, तो फिर रावलपिंडी पुलिस को, अडयाला जेल का सुप्रीडेंट जो है, उसको कौन हुक्म देता है? इसका मतलब है कि इमरान खान सच बोलते हैं, इमरान खान की बहनें सच बोलती हैं कि अडयाला जेल में एक मेजर कर्नल हैं, वो सारी सूरत हाल को कंट्रोल कर रहे हैं, सब कुछ उनके कंट्रोल में है। और मरियम साहिबा इन द अदर वर्ड्स ये कह रही हैं कि आप सच बोल रहे हैं, इमरान खान सच्चा है, और ये सब कुछ जनरल आसिम मुनीर साहब करवा रहे हैं। और जब इमरान खान कहते हैं और उनकी बहनें आके बाहर बताती हैं कि ये सब आसिम लॉ के तहत हो रहा है, और ये आसिम लॉ की फिस्तायत है जो इस वक्त पूरे मुल्क में मुसल्लत है, और ख़ास तौर पे इमरान खान और उनकी फैमिली पे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके रहनुमाओं और उनकी फैमिली पे, और सहाफ़ियों पे, और अदलिया पे जो फिस्तायत मुसल्लत है, ये जनरल साहब की ही तरफ से है। ये मरियम साहिबा ने लंदन में खड़े होके ये बयान दिया। इसका मतलब है वो मगरबी दुनिया को बताना चाह रही थी, और लंदन में खड़े होके कि जनाब, हम वो इमरान खान साहब की फैमिली, उनके बेटों को ये मैसेज दे रही थी, और लंदन की हुकूमत को, ह्यूमन राइट्स वालों को ये बता रही थी कि ये सब कुछ जनरल आसिम मुनीर साहब करवा रहे हैं, मैं नहीं करवा रही, ना मेरे अब्बा जी करवा रहे हैं। लिहाजा उन्होंने कहा कि हलफ उठाने के लिए तैयार हूं कि हम इंतकाम नहीं ले रहे। तो लेकिन उसके बाद बहरहाल हो तो रहा है, ये तो नहीं हो सकता कि इन सब के बाद, क्योंकि एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि जेल खाना जात जो हैं वो मरियम साहिबा के कंट्रोल में है, कागज़ों में, कानूनी तौर पर जो रूल्स एंड प्रोसीजर्स हैं उसके अकॉर्डिंगली, क्योंकि वजारत जेल खाना जात पंजाब में किसी को नहीं दी गई, वो मरियम साहिबा ने ये कलमदान खुद अपने पास रखा हुआ। और होम डिपार्टमेंट जो है ये, यानी कि वजारत दाखिला, होम डिपार्टमेंट, पुलिस और इन्फोर्समेंट एजेंसीज, ये सारे, ये मरीम साहबा ने कलमदान अपने पास रखा हुआ है। पंजाब में कोई वजीर दाखिला नहीं है, जैसे राना सनाउल्लाह साहब होते थे, अब वजीर दाखिला नहीं है। और इसलिए ये जब भी उफ्ताद आन पड़ेगी, जब भी ये मलबा गिरेगा, ये गिरेगा मरियम साहिबा पे, या फिर मरियम साहिबा ऑन द रिकॉर्ड आके ये बताएं कि जनाब, जेल को भी मैं कंट्रोल नहीं कर रही, खुले आम आके बताएं। और ये मुरीद के का जो मामला है, ये भी उनकी हुकूमत के नीचे ही हुआ है, क्योंकि कौन था इंचार्ज, कौन था उस वक्त भी? होम डिपार्टमेंट, वजारत दाखिला किसके पास है पंजाब की? मरियम साहिबा के पास। मुरीद के का कत्लेआम जो है वो इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस जो है वो देख रहे थे, इन पेपर्स। और अगर रेंजर्स को बुलाया, एफसी को बुलाया और सीटीडी को बुलाया, जिस जिस फोर्स को भी बुलाया, वो अंडर द अथॉरिटी ऑफ मरियम साहिबा वो देख रही थी, उनके कंट्रोल में था पंजाब। जाली फार्म 47 की वजारत आला और उनके पास है, किसी और के पास नहीं है। लिहाजा ये मलबा जब भी गिरेगा, ये मुकदमा जब भी बनेगा, ये मरियम साहबा को ये भुगतना पड़ेगा। ये तो एक बात कैटेगरी। कल जो इमरान खान साहब की बहनों को घसीटा गया और उनको सड़कों पे घसीटा गया, पानी फेंका गया, तशद्दुद किया गया, फिर उनको अगवा किया गया, अगवा करके चक्री छोड़ा गया, तो वो भी सारे का सारा मलबा
اس کی رسپانسبل مریم صاحبہ ہیں. جنرل آصف منیر صاحب یا ملٹری آفیشلز یا ملٹری اتھارٹی یہ تو بہت بات میں آئی اگر مریم صاحبہ بتائیں گی کہ جناب یا تو سلطانی گواہ بننا پڑے گا جب یہ کل کو یہ معاملہ کھلے گا، تو کیا مریم صاحبہ اس وقت سلطانی گواہ بنیں گی یا ابھی اپنے آپ کو بری الذمہ قرار دے دیں یہ کہہ کر کہ یہ سب کچھ ہم نہیں کر رہے؟ اس کی وجہ ہے کہ مطیع اللہ جان کو عمران خان صاحب کے زمانے میں ان کو اٹھایا گیا، اغوا کیا گیا، اور ان کو جب پتہ چلا تو انہوں نے اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی کو یہ حکم دیا تھا کہ انہیں فی الفور ریکور کیا جائے اور فی الفور ان کو لایا جائے، اور 24 گھنٹے کے اندر اندر مطیع اللہ جان کو چھوڑ دیا گیا تھا کیونکہ اس وقت کی گورنمنٹ نے اس کو اون نہیں کیا تھا. تو یہ بھی ہوا ہے. اور اس وقت اسد طور صاحب کے ساتھ واقعہ ہوا تھا تو اس وقت کی ساری اپوزیشن جو ہے نواز شریف صاحب، مریم صاحبہ، مولانا فضل الرحمان صاحب، سب کے سب، بلاول صاحب، یہ اسد طور صاحب کے گھر پہنچ گئے تھے سولیڈیرٹی کے لیے. لیکن آج کیا ہو رہا ہے، اس دور میں اسد طور پکڑے جاتے ہیں اور تو آج کوئی بھی ان کے حق میں بھی کوئی بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، کیونکہ اس وقت وہ کہتے ہیں کیونکہ عمران خان تھا اس لیے وہ انہوں نے کہا کہ ضروری ہے. تو آج چونکہ عمران خان کی نہیں ہے، وہ خود ہی کرنے والے ہیں، وہ سارے کا سارا ٹولہ خود ہے فسطائیت میں ملوث، تو لہٰذا آج اسد طور اٹھائے جائیں یا مطیع اللہ جان اٹھائے جائیں تو آج ان پہ مقدمات بھی چل رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے. اور صرف وہی نہیں بلکہ بہت سارے ہمارے دوست جرنلسٹ اور آج سارے خاموش ہیں. اسی طریقے سے کل جو واقعہ ہوا اور کل کے واقعے پہ بھی آج سارے خاموش ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی بہنیں جو ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے آئیں، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن ہمارا جو میڈیا ہے وہ خاموش ہے. ہمارے وہ دانشور جو جڑے ہوئے ہیں جاتی عمرہ اینڈ کمپنی سے اور جو راول پنڈی اینڈ کمپنی سے جڑے ہوئے ہیں وہ نہیں بول رہے. اور یہ سب کچھ کل کو جب ان کے ساتھ خدا نخواستہ کل ان کے ساتھ جب ہوگا تو پھر انہوں نے چیخنا بھی ہے، پکارنا بھی ہے، آہو فریاد بھی کرنی ہے، لیکن اس وقت ہو سکتا ہے کوئی نہ بولے، کیونکہ آج جو خوش ہیں اور خاموش ہیں ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ ان کی آہو بقا ہو اور اس وقت کے سارے لوگ خوش اور خاموشی سے دیکھیں. تو وہ وقت نہیں آنا چاہیے. اس سارے تناظر میں یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا چل رہا ہے، اب لوگوں کا جو ہے جی پیمانہ صبر وہ ہو رہا ہے لبریز. اور چونکہ جب ظاہر ہے جب یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے، کل بتا دیا علیمہ خان صاحبہ نے، انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی بتایا، انہوں نے کہا جی کہ یہ اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں اور اسرائیل کو انہوں نے تسلیم کرنا ہے. بھئی اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے تو اس وقت تک وہ کہتے ہیں ہم آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہونے دیں گے اور عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا جائے گا. تو اس لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اب اگر صرف معاملہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا ہے، یہ نہیں، اس سے آگے کا بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب تک میرا نوٹیفیکیشن نہیں ہو جاتا چیف آف ڈیفنس فورسز کا، اس وقت تک جو ہے یہ معاملہ اسی طرح رہے گا. اور پہلے میرا نوٹیفیکیشن ہوگا اور اس کے بعد پھر میں عمران خان صاحب کو اور اپوزیشن کو ایز کروں گا. مسئلہ صرف اتنا نہیں ہے کہ نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا، یہ اس سے اگلا سوال ہے، کیونکہ ابھی دن رہیں گے تھوڑے اور یہ تو ہو جانا چاہیے تھا. تو میں ذرا پہلے آپ کو جو آج کی شدت ہے وہ آپ کو بتا دوں کہ معاملات اتنے آسان نہیں ہیں جتنے وہ کر رہے ہیں. سہیل افریدی صاحب نے کیا کہا اس بارے میں ذرا سنیے. جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ان پر تشدد کیا گیا، ان کو سڑک پر گرایا گیا. میرا عزیز ساتھیوں، یہ خاندان قربانی کیوں دے رہا ہے؟ ان کی ذاتی لالچ کیا ہے پاکستان سے؟ یہ پاکستانی قوم سے چاہتے کیا ہے؟ ان کی ذاتی مقاصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو سب کچھ دیا ہوا ہے،
नहीं है। मेरा वो लीडर वो है जो आज अभियाना जेल में है, अगर आज वो सर झुकाए, इन पेट्रोल की तरह एक साइन करे और लंदन पहुंच जाए तो उसको सब कुछ मिल सकता है। ये किताब मिल सकता है, ये तख्ताताज मिल सकते हैं, ये दौलत मिल सकती है, लेकिन उसने ये सब कुछ टुकराया हुआ है। किसके लिए? आपके लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारे बच्चों के आने वाले मुस्तकबिल के लिए। मेरे साथियों, ये असल मसला है कि इमरान खान जेल में क्यों है। इमरान खान जेल में अपनी वजह से तो नहीं है। वो एक दस्तखत कर दें और उनको वजारत उज़्मा भी मिल सकती है, वो बनी गाला में भी जा सकते हैं, वो बैरून मुल्क भी जा सकते हैं, मुकदमात भी ख़त्म हो सकते हैं और उनको ईज़ किया जा सकता है, प्रोटोकॉल भी मिल सकता है, सिक्योरिटी भी मिल सकती है। तो वो ये सब कुछ क्यों नहीं कर रहे? वो कर रहे हैं कौम के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं और किसी और के लिए वो नहीं कर रहे। तो पाकिस्तानी कौम जो है वो जब तक नहीं निकलेगी उस वक्त तक ये इससे ज़्यादा आप पे जबर किया जाएगा। आज इमरान खान साहब की बहनें हैं तो कल को हमारी बहनें होंगी, हमारी माएँ होंगी, हमारी बेटियाँ होंगी और हमारे घर होंगे और इस तरीके से हमें ज़लील किया जाता रहेगा। उसके बाद सोहेल आफरीदी साहब ने एक और बात भी की और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि पूरी की पूरी फैमिली जो है इस वक्त निशाना बनाया हुआ है। जैसे जनरल ज़िया साहब ने भुट्टो फैमिली को निशाना बनाया था, ये उससे ट्रिपल टाइम जो है वो ज़्यादा निशाना बनाया जा रहा है। उनके भांजे जेल में हैं, फौजी अदालतें लगी हुई हैं, ये सब कुछ है। मसला सिर्फ एक है और मसला है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत और इमरान खान साहब से जुड़े हुए पाकिस्तान के अवाम। और इमरान खान को इन्होंने बहुत आसान हदफ समझा था, इमरान खान को इन्होंने बेवकूफ़ समझा था, इमरान खान को इन्होंने नवाज शरीफ समझा था, इमरान खान को इन्होंने जरदारी समझ लिया था और इमरान खान को इन्होंने मरियम और शहबाज समझ लिया था। तो इमरान खान वो नहीं है और वो इक़्तिदार के लिए नहीं ये सब कुछ कर रहा। उसके सामने वज़ारत उज़्मा नहीं है, वज़ीर आज़म हाउस उसके सामने नहीं है। वो चाहता है कि पाकिस्तान हकीकी तौर पे आज़ाद मुल्क हो और यहाँ पे रूल ऑफ लॉ हो और तमाम शहरी बराबर हों, गरीबों का ख्याल रखा जाए, अमीरों से टैक्स लिया जाए, गरीबों पे खर्च किया जाए और रियासत जो है वो तालीम की, सेहत की मुहाफ़िज़ हो, हर शहरी को मुफ्त तालीम मिले, सेहत दे और उसने करके भी दिखाया। तो लेकिन उसको आसान हदफ ये समझा था जनरल बाजवा एंड कंपनी ने कि हम इसको कान से मरोड़ेंगे, इसे कहेंगे ये दस्तखत कर दो, इसराइल मंजूर करवाएंगे, इस दस्तखत इसके होंगे, ऐलान इससे करवाएंगे और पीछे हम होंगे। तो ये मामला जो है वो उस वक्त चला और अपनी पसंद के सब कुछ लगा रहे थे। तो इमरान खान आज जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, टेलीविज़न चैनल्स ने नहीं दिखाई, उसकी शिद्दत और हिद्दत नहीं दिखाई और वो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की थी। वो अलीमा खान साहिबा, डॉक्टर उज़्मा, नौरीन नियाज़ी साहिबा, बाकी सारे लोग उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और आज एक जलसा भी था। वो जलसा हमारे टेलीविज़न चैनल्स नहीं दिखा रहे और इसलिए नहीं दिखा रहे कि ये डरे हुए हैं, पीछे से हुक्म आता है और हुक्म आता है बादशाह सलामत एंड कंपनी का और उसके बाद नहीं दिखाया जाता। तो इसलिए हम आपको सुनवाते हैं कि ज़रा क्या है, इमरान खान का कसूर क्या है। आज बताया सेनेटर राजा अब्बास साहब ने, लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट, लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली, महमूद खान अचकज़ई साहब का इंटरव्यू नहीं उनका नोटिफिकेशन नहीं किया जा रहा, राजा अब्बास साहब का नोटिफिकेशन नहीं किया जा रहा। ये सब डरे हुए लोग हैं। सुनिए जरा राजा अब्बास साहब को। जेल से पहले को छोड़ते हम, वो जेल में था, इन्होंने इलेक्शन कराने से पहले उसकी पार्टी से इंतखाबी निशान छीन लिया, लोगों ने फिर भी वोट दिए और 2/3 अक्सरियत दी उसको। इनको गुस्सा है
عوام سے غصہ بھی ہے کہ اس کو لوگوں نے کیوں ووٹ دیے ہے، اس کو کیوں عوام اس کے ساتھ ہے۔ آپ سوچو اگر تم اپنے اندر عمران خان جیسی خصوصیات پیدا کر لو، لوگ تمہارے ساتھ بھی ہو جائیں گے۔ تم سچائی پر ڈٹو، تم بے غیرتی چھوڑو، غیرت مند بنو، تمہارے اندر ضمیر اور وجدان زندہ ہو، لوگوں کے حق پر ڈاکہ نہ ڈالو، رول آف لا کو مانو، آئین کو مانو، عوام کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ پاکستان کے عوام پاگل ہیں، تقریباً ایک قسم کا پاکستان کا عوامی سطح پر عمران خان کے حق میں اجماع ہے، لوگوں کا، لوگ اس کے ساتھ ہیں، اجماع ہے۔ ساری قوم پاکستان کی مور دین 90% پاگل ہیں، دیوانے ہیں، احمق ہیں، جو ان کے ساتھ ہیں۔ وہ خوبیاں تلاش کرو جو اس میں ہیں، تم میں نہیں ہے۔ لہذا عمران خان کا جرم یہ ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں رہتا ہے۔ عمران خان کا جرم یہ ہے کہ وہ آزادی کی بات کرتا ہے۔ عمران خان کا جرم یہ ہے کہ وہ جھکتا نہیں ہے، کمپرومائز نہیں ہوتا ہے۔ یہ عمران خان کا جرم ہے اور اسی لیے اس کو رکھا ہوا ہے۔ اب معاملہ جو ہے یہیں تک نہیں ہے، عدلیہ جس پہ بہت زیادہ لوگوں کو اعتماد تھا وہ بھی بوٹ پالش کر رہی ہے، اس وقت بوٹ پالش پہ لگی ہوئی ہے، اور ایسے ایسے بزرگ ججز جو ہیں، سفید بال ہیں، قبروں میں ٹانگیں ہیں، اور اگلا رخت سفر ہے، اللہ کے حضور انہوں نے پیش ہونا ہے، لیکن ان کو بھی خوف خدا کوئی نہیں ہے، اور وہ بھی بس اپنی یعنی کہ 65 سال کی عمر میں انہوں نے ریٹائر ہونا تھا، ان کو 3 سال اور مل گئے، 3 سال اور نوکری کریں گے۔ بھائی 65 سال میں آپ نے جو عزت کمائی ہے اس عزت کو آپ بچا لیں، مزید 3 سال نوکری سے آپ کو کیا مل جائے گا؟ 3 سال اگر آپ ایک جھوٹی عدالت میں بیٹھ بھی گئے تو آپ کو کیا ملے گا؟ آپ اپنے بچوں کو کیا سبق سکھا رہے ہیں، اپنے بیٹوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے پوتے پوتیوں نواسے نواسیوں کو کیا دے رہے ہیں؟ تو وہ بھی بوٹ پالش پہ لگے ہوئے ہیں۔ اگلا سنیں، کیونکہ یہ کام یہاں رکے گا نہیں، یہ جو کچھ کر رہے ہیں 3.5 سال سے، اور خاص طور پہ پچھلے 3 سال سے، یہ اس نے رکنا نہیں ہے، اس نے ریورس آنا ہی آنا ہے۔ یہ ریورس انجینئرنگ ہوگی، اور جب ریورس انجینئرنگ ہوگی، جب یہ سارا پلٹ کر ان کے منہ پہ مارا جائے گا تو پھر یہ چیخیں گے، اور ان کی چیخیں میں صحیح بتا رہا ہوں، ان کی چیخیں پھر کسی نے سننی نہیں ہے۔ آج یہ بڑے دانشور بھی بن رہے ہیں، بڑے بڑے دانشور جو ہیں اس وقت کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جناب فیصلہ ہو چکا ہے کہ آزادی صحافت کو بھی مٹا دو، آوازوں کو بھی دبا دو، یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ملیا میٹ کر دو سب کو، اور کیا ہے کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے۔ یہ کون سی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے کہ پچھلے 3.5 سال میں تو آپ کی کارکردگی 0 + 0 + 0 + 0 = 0 ہے، اور سوائے آپ نے ظلم کے اور کیا نہیں ہے تو آپ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ کیا کہتے ہیں راجہ عباس، سنیے ذرا۔ لوگوں کے ساتھ اللہ ساتھ ہے۔ آپ جب لوگوں کے گھروں میں گھسو گے، وردی پہن کے گھسو گے، ایک دن ہوئے گا لوگ اس وردی کا بھی احترام چھوڑ دیں گے، اور اس وردی کے دشمن تم خود ہو، تم خود برباد کر رہے ہو اپنے آپ کو۔ کاش تمہارے ساتھ کی عقل رکھنے والے لوگ بھی ہوتے، ایسے لوگ ہوتے جن کی عقلوں پر پردے پڑے ہوئے نہیں ہیں، جو آنکھیں رکھنے کے باوجود اندھے نہیں ہیں، کان رکھنے کے باوجود بہرے نہیں ہیں، وہ تمہارے ساتھ ہوتے، تمہیں کوئی 4 عقل کی باتیں بتاتے۔ ایسے سسٹم نہیں چل سکتا، 25-26 کروڑ عوام کا ملک ایسے نہیں چل سکتا۔ لہذا ہم اس ظلم کی مذمت کرتے ہیں، جس کے ہاتھ میں پاور ہے سب کی مذمت کرتے ہیں، سارے قابل مذمت ہیں، تماشا دیکھ رہے ہو تم۔ لہذا بھول جائیں کہ آپ کے اس تشدد سے ہم ڈر جائیں گے۔ انشاءاللہ ہم عمران خان صاحب کا، چونکہ مظلوم ہے وہ، چونکہ پاکستان کے عوام کی امید ہے وہ، چونکہ جو بات کر رہے
وہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ہے، خدا کے دین کے مطابق بھی ہے، وہ اکثر کی بات کر رہے ہیں۔ یہ ہے صورتحال۔ ابھی اور سنواتا ہوں کیونکہ یہ بیوقوف لوگ ہیں اور یہ بہت کل عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، ان کی بہنوں کے ساتھ ہوا، وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ عمران خان صاحب کی بہنوں نے بتایا اور وہ کہتے ہیں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نورین نیازی صاحبہ نے کیا کہا سنیے ذرا۔ میں وہ خوش قسمت خاتون ہوں کہ میں عمران خان کی بہن ہوں اور مجھے اس پہ فخر ہے۔ بیٹے کے نام بھی میرا بیٹا اگر جیل میں ہے تو میں اسے بھی کہتی ہوں تم خوش قسمت ہو کہ اس وقت جتنا ظلم کا دور چل رہا ہے، اگر 10 سال قید ہے تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ اور صرف میرا بیٹا نہیں، وہاں جتنے قیدی ہیں میں آپ کو بتاؤں وہ سب کہتے ہیں کہ جی عمران خان سے کہیں ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ جی ہم کیوں جیل میں ہیں، ہم کیوں سزا کاٹ رہے ہیں۔ بے گناہ لوگ ہیں، سب بے قصور ہیں، سب بے گناہ ہیں۔ میں کل میرے ساتھ جو انہوں نے کیا اس کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ پاکستان کا نظام کتنا خراب ہو چکا ہے۔ ورنہ عورت کے ساتھ کبھی کسی نے عورتوں کے ساتھ نہیں کیا تھا، مردوں کو پکڑتے تھے، عورتوں کو نہیں۔ میں کھڑی ہوئی تھی، کچھ نہیں کر رہی تھی، میں صرف بیٹھی تھی دیر تک، میں نے کہا چلو میں کھڑی ہوتی ہوں۔ ایک مجھے نہیں پتا اس عورت کا سائز کیا تھا، وہ پاکستانی تھی کہ کہیں سے یہ لے کر آئے ہوئے تھے۔ اس نے مجھے پیچھے بالوں سے پکڑا اور مجھے یہ کچھ میں ابھی کر بھی نہیں رہی مجھے، اور اس کے بعد وہ تھی ساتھ اس کے جو ایس ایچ او اور جتنی تھی۔ میں سوچتی ہوں پاکستان کے اندر اگر میرے ساتھ کریں تو ان لوگوں کے ساتھ کرتے کیا ہی ہوں گے۔ انہوں نے پکڑا، اس کے بعد انہوں نے میرے بازو مجھے زمین پہ گرایا، مجھے گھسیٹا اور مجھے گھسیٹ کے دیکھے۔ اس کے بعد مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں کیا ہو رہا ہے۔ مجھے صرف نادیہ کھٹک، اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر دے، اس نے اتنا شور مچایا کہ مجھے اس کی آوازیں آ رہی تھی، مجھے باقی نہیں سمجھ آئی۔ اب آپ یہ سب یہ جو تھی لائرز تھی، ینگ بچیاں تھیں، ان کی بھی بڑی ہمت ہے، یہ وہاں آتی ہیں اور ہمارا ساتھ دیتی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کو یہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت فلسطین کا دیکھ کے ہم افسوس کرتے ہیں جی اسرائیل کر رہے۔ مجھے تو لگتا ہے یہ جتنے ٹرینڈ پولیس ہے، یہ جتنے یہ آ کے یہ ظلم کریں، یہ سب فلسطین اسرائیل سے ٹرین ہو کے آئے ہیں۔ آج پاکستان میں تکلیف ہی یہ ہے کہ یہ اسرائیل کو قبول کرنا چاہتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ عمران خان اس میں رکاوٹ ہے۔ اور